السلام علیکم، آج 25 اپریل 2021 ہے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہو سعودی عرب کی ڈیلی کرونا رپورٹ۔ اب سے کچھ وقت پہلے سعودی وزارت صحت کے ترجمان نے کرونا وائرس کے متعلق نئے اعداد و شمار جاری کیا، جس میں سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 953 نئے کرونا مریض ریکارڈ ہوئے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 4,12,216 ہو گیا، جس میں 9,759 مریض ہے جو کہ سعودی عرب کی مختلف مناطق کے اسپتالوں میں زیر علاج ہے، جس سے 1,246 مریضوں کو انتہائی نگہداشت رکھا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 13 افراد وفات ہوئے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے وفات ہونے والی مریضوں کی ٹوٹل تعداد 6,900 ہو گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1,028 نئے کرونا مریض صحتیاب ہو چکے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے صحتیاب ہونے والی مریضوں کی ٹوٹل تعداد 3,95,557 ہو گیا۔ جبکہ سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریکارڈ ہونے والے کرونا مریضوں میں سب سے زیادہ منطقہ ریاض 382، منطقہ مکہ مکرمہ 212، منطقہ شرقی 152، منطقہ سیر 38، منطقہ مدینہ منورہ 33، منطقہ قصیم 33، منطقہ جیزان 26، منطقہ تبوک 22، منطقہ حائل 21، منطقہ جوب 10، منطقہ حدود شمالیہ 9، منطقہ نجران 9 اور منطقہ باہا 6۔